بحمده سبحان الله العظيم السلام عليكم وعليكم السلام ما شاء الله اتنا خوبصورت ہال اور اس خوبصورت ہال میں تشریف لائے ہوئے ٹائمز کے تمام ڈسٹریبیوٹرز کو میں یہاں ہماری مینجمنٹ کی جانب سے اور ٹائمز کی ٹائمز لاہور کی طرف سے اور طرف سے دل کی گہرائیوں سے خوش آمدید کہتا ہوں اور مجھے یہ بڑی بڑی خوشی ہو رہی ہے کہ ہم نے جو یہاں ایک روایت قائم کی ہالز میں ٹریننگز کی تو آج لیول ٹو کی گئے آپ کہہ دیں کہ پہلی ہماری کوشش اور جس میں آپ لوگ تشریف لائے ہیں تو اللہ سے یہ دعا ہے کہ آپ کا یہاں آنا میرا یہاں آنا بولنا بات کرنا اس کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں جو ہمارے لیے اللہ خیر و برکت بنا دے اسے تو آج یہ تھوڑا سا جو وقت میں آپ کے ساتھ یہاں بتاؤں گا اس میں کوئی ٹریننگ نہیں ہے بیسکلی یہ جو ٹوٹل بزنس ہے یہ شیئرنگ کا بزنس ہے ہم اپنا ایکسپیرینس آپ کے ساتھ شیئر کریں گے کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ خدا نہ خواستہ کہ ہم آج آپ کو کچھ پڑھانا چاہتے ہیں آپ یہاں بہت باشعور لوگ بیٹھے ہیں اور اللہ کی طرف سے آپ کے پاس بہت سارا نالج ہوگا علم ہوگا جو اکیڈمی سے یونیورسٹی سے کالج سے اپنے اساتذہ سے اپنے پیرنٹ سے زمانے سے وہ آپ نے سیکھا ہوا ہے تو وہ آج جو باتیں میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا ممکن ہے وہ مجھ سے ہزار گنا بہتر طریقے سے آپ جانتے ہوں اور جانتے ہوں گے تو وہ ہے شاعر نے کہا کہ سیف انداز بیاں رنگ بدل دیتا ہے انداز بیاں رنگ بدل دیتا ہے ورنہ دنیا میں کوئی بات نئی بات نہیں میں کوئی نئی بات کرنے نہیں جا رہا باتیں وہی جو آپ اس سے بہتر جانتے ہیں ہمارا لیول بیسڈ ٹریننگ جو سسٹم ہے ہمارے سینئرز نے انہی چیزوں کو کچھ ایک ترتیب کے ساتھ رکھ دیا تو اس ترتیب کے ساتھ ہم کوشش کریں گے کہ میں اپنے الفاظ میں وہ باتیں آپ کے ساتھ شیئر کروں تو اس کے لیے ایک انتہائی ادب سے گزارش کرنی ہے آپ کے ساتھ کہ دوران ٹریننگ کچھ میں چھوٹی چھوٹی سی باتیں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا اور میں توقع کروں گا کہ آپ میرا ساتھ دیں گے اور اس پر عمل کریں گے جی میرا ساتھ دیں گے yes, پہلی بات اس وقت آپ نے اپنے ذہنوں کو ان تمام ڈگری سے نالج سے علوم سے خالی کر کے بیٹھنا اگر تو آپ کو نالج وہ ڈگری وہ علوم وہ سب کچھ ذہن میں رکھ کے بیٹھیں گے تو ممکن ہے کہ آپ کے ذہن میں آپ کے پیمانے میں آپ کے گلاس میں آپ کے ذہن کے برتن میں کوئی بات نہ جا سکے اور اگر آپ اسے خالی کر کے بیٹھیں گے تو پھر ممکن ہے وہ کیسے ہے کہ شاید کہ تیرے دل میں اتر جائے میری بات تو اس حوالے سے بیٹھیے گا اور دوسری گزارش کہ ہال میں آپ کو تھوڑی سی تکلیف دینی ہے وہ کیا ہے کہ اپنے دونوں پاؤں زمین پہ رکھنے ہیں مائنڈ نہ کیجیے گا جی اب اگلا کام جو آپ نے کرنا ہے وہ یہ ہے کہ اپنی ٹیک چھوڑ دینی ہے بہت شکریہ اور بہت سارے چہرے مسکراہٹ سے دیکھ رہے ہیں اور بہت سارے چہروں میں حیرانگی ہے وہ جو حیرانگی ہے ان سے میری گزارش ہے کہ اپنے چہروں پر تھوڑی سی مسکراہٹ لائیں اللہ آپ کو سلامت رکھے کہتے ہیں مسکرانا صدقہ ہے ایسا ہے نا اور صدقہ دینے سے بلائیں ٹل جاتی ہیں تو ذرا چہرے پر مسکراہٹ لائیں گے اب اپنے ہاتھوں کو ڈائری اور پینسل سے خالی کر لیں پلیز یہ دیجیے گا یوں کر لیں گے دونوں ہاتھوں کو سب پیچھے والے بھی جی لیڈیز بھی سب خالی کر لیں اب آپ نے اپنے ہاتھوں کو اس انداز سے ٹکرانا ہے کہ تھوڑا سا درد محسوس ہو یوں کریں گے سائنس تھراپی سے پہلے آپ کو چارج کرنا ہے آپ کے لیے کرنا ہے ابھی نہیں کرنا ہے آپ کو ذرا دور سے اوپر چلو یوں کرنا ہے یوں کرنا ہے Stop.
अब आप 30 दिसंबर को हो जाएंगे शादीशुदा। जी आमिर महमूद। नहीं, मैं आमिर महमूद। मैं आमिर महमूद इंशाल्लाह 20 दिसंबर को 20 दिसंबर को थ्री स्टार हो जाऊंगा। थ्री स्टार हो जाऊंगा। हाँ जी भाई जी बहुत बढ़िया। इसी हफ्ते में हुई ज्वाइनिंग। इसी हफ्ते में ज्वाइनिंग हुई है। मैं तो थ्री का पूछ रहा हूँ भाई। 25 दिसंबर यौम इकबाल और यौम कायद कायदियां ठीक है। क्रिसमस ठीक है ना। सेम डे सब कुछ है। तो उस दिन क्या होगा? थ्री स्टार। कौन मोहम्मद आकाश बैठ जाए जी भाई। यानी 26 को कहें अपना नाम लेके अब एक बार कभी तरीक इंशाल्लाह कहें और 29 तारीख को अपना 6 स्टार पे तरीक कब होंगे? ये 30 को इंशाल्लाह 30 नवंबर आप वो कॉर्नर वाले क्या होगा? भाई ये कम उम्र को मैंने ज्वाइन किया तो इंशाल्लाह 15 दिनों तक आप हो जाएंगे। यानी आज 19 जमा 15 दिसंबर की चार। क्या नाम है आपका? ईशान अकरम। कहें मैं ईशान हैदर। मैं ईशान अकरम। मेरी खुशियों में शामिल होकर भरपूर क्लैप करें। नवंबर को खुशी रखें जी। जी भाई